अस्सलाम वालेकुम जी। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा और इसाराना यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे, शाद रहें, आबाद रहें और हमेशा अल्लाह की हिफ्ज़-ओ-मान में रहें, खुशियाँ पाएँ, अपने बच्चों की खुशियाँ देखें, जो बच्चे हैं वो अपने वालिदैन के साथ अपनी खुशियों को एंजॉय करें। दायरे-गैर में रहने वालों के लिए ढेरों दुआएँ हैं। वो जहाँ हों, अल्लाह की पनाह में हों, मुश्किल हालात में हों, तो अल्लाह उनकी मदद फ़रमाए। अब वो तकलीफ़ दे सूरत हाल का शिकार हैं, तो अल्लाह उनकी तकलीफ़ दूर करे। क्योंकि बाहर का ये कहा जाता है, बड़े जो पाकिस्तान में लोग होते हैं समझते हैं पता नहीं बाहर क्या डॉलर हवाओं में गिर रहे होते हैं और लोग लूट रहे होते हैं। लेकिन जो वहाँ पे होते हैं उन्हें पता होता है कि ज़िंदगी कितनी मुश्किल होती है और पैसा कमाना कितना मुश्किल है। आप सब अल्लाह की पनाह में रहें। आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरा वीलॉग आप तक पहुंचता रहे। और हो सके तो इसको शेयर ज़रूर कीजिए। आपके कमेंट्स जो हैं वो मेरा असल ऑक्सीजन है, उसका मैं बहुत मशहूर हूँ आपके लिए। बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप कहेंगे कि मैं कोई नई से नई बात ऐसी कह देता हूँ जिसमें हौसला हो और उम्मीद हो, तो मैं तो ख्वाहिशों पे खबरें नहीं देता। मैं तो एक सहाफ़ी हूँ और मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि नवंबर के आखिर तक कुछ ना कुछ होना है, तो आप देखिएगा कुछ ना कुछ होगा। अब बड़ी खबर ये है कि बहरहाल पीटीआई के कहीं खामोश मुज़ाकरात चल रहे हैं और इस्टेब्लिशमेंट से चल रहे हैं। एक तरफ हुकूमत से भी चल रहे हैं और फेस के ऊपर हुकूमत है, लेकिन दर पर्दा पीटीआई के जो हैं मुज़ाकरात वो भी चल रहे हैं। और कि कौन चला रहा है मैं इस पे बात करूँगा, और हो सकता है आने वाले दिनों में आपको कोई ब्रेक थ्रू इस हवाले से नज़र भी आए। गो सज़ाएँ भी हो रही हैं, सारा कुछ भी हो रहा है, वो अपनी जगह पे। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि सलमान अकरम राजा साहब ने इस्तीफ़ा क्यों दिया है और उन्होंने पब्लिकली ये वो इस्तीफ़ा देने का उन्हें क्यों ज़रूरत पेश आई। आखिर ऐसी क्या चीज़ हुई जिसकी वजह से उनके को ये इस्तीफ़े का ऐलान करना पड़ा, और क्या इमरान खान उनका इस्तीफ़ा कबूल कर लेंगे? इसके ऊपर आज का मेरा जो है वीलॉग है। पीटीआई के अभी ताज़ा तरीन जो आज इत्तला आई है, फैसलाबाद में राना सनाउल्लाह साहब के घर पे हमले के केस में फिर शिबली फराज और वो शायद उमर अयूब में, मुझे क्योंकि अभी पूरी तफसील मेरे सामने नहीं है, नाम आगे पीछे हो सकते हैं। और बहुत सारे लोगों को सज़ाएँ हो गई हैं, जिनमें कुछ ख़वातीन भी शामिल हैं। लेकिन दूसरी तरफ दिलचस्प चीज़ ये है कि उसमें 35 लोगों को बरी किया गया है, जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब के साहबज़ादे भी हैं और फवाद चौधरी साहब भी शामिल हैं। अब चूँकि मैं ऑलरेडी आपसे अनाउंस कर चुका हूँ कि मैंने इन 2 ही चीज़ों पे बात करनी है, तो मैं नहीं करूँगा, लेकिन मैंने कल के व्लॉग में आपसे गुफ्तगू करते हुए बताना है कि पीटीआई में एक बड़ा ताकतवर फॉरवर्ड ब्लॉक जो बनने जा रहा है, फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बनने जा रहा है, पीटीआई के लोग कुछ बनाने जा रहे हैं। और उसका फ्यूचर क्या है, क्या नाम होगा, कौन लोग होंगे, उस पे मैं आपसे फिर बात करूँगा। एनीवे जो सज़ाएँ हुई हैं, वो तो अपनी जगह पे हैं ही। इन हालात में अगर मैं ये कहूँ कि जी इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात जारी हैं, तो आप में से कोई भी नहीं मानेगा, लेकिन मैं ये आपको बता दूँ कि इस्टेब्लिशमेंट ने कभी भी इमरान खान से राब्ता ख़त्म नहीं किया था। अगर कोई कहता है कि इस्टेब्लिशमेंट ने कभी राब्ता ख़त्म किया, तो ये बिल्कुल गलत कहता है। आपको जनरल ज़िया-उल हक के साहबज़ादे एजाज़-उल हक साहब का वो क्लिप आपने देखा होगा, जिसमें वो कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट तो सिर्फ़ इतना कह रही थी कि चले माज़रत नहीं करते तो कोई ऐसा कोई दरमियाना सा जुमला ही कह दें कि बड़ा अफ़सोसनाक है वाक़या हुआ, या इस तरह का कह दें, तो भी बात चल जाएगी। लेकिन इमरान खान ने वो भी नहीं कहा। ये मैं नहीं कह रहा, ये एजाज़-उल हक साहब कह रहे हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब समझे जाते हैं। उनका कहना है कि एस्टेब्लिशमेंट ने कहा था कि कोई रलता-मिलता सा लफ्ज़ कह दें, माज़रत नहीं करनी, तो इमरान खान ने वो भी कहने से इनकार कर दिया। बड़ा आइडियल है भई, मैं तो मान गया, दुनिया की तारीख़ मान जाएगी कि कोई शख़्स ऐसा भी आया था, जिसे अपने बाहर-बाहर फिरने से ज़्यादा जेल जो थी वो भाता था, और वो वहाँ पे था, जो एक जिसने सारी ज़िंदगी एक शहज़ादे की तरह, प्रिंस की तरह गुज़ारी, लेकिन उसने अपने असूलों की खातिर जेल में रहना जो है वो कबूल कर लिया। एनीवे, अब ये बात एजाज़ुल हक साहब ने की। अब आए हैं असल बात की तरफ। अनवर रज़ा साहब इस्लामाबाद के एक बड़े सीज़नल रिपोर्टर हैं, तजिया निगार हैं, बड़े सीनियर, और पब्लिक टीवी के ऊपर वो मेरा ख्याल है ब्यूरो चीफ भी हैं उधर, और वो उसके साथ-साथ तजिया निगार के तौर पे एक प्रोग्राम में भी बैठते हैं। उन्होंने आज गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैं आपको एक खबर दे रहा हूँ कि एस्टेब्लिशमेंट से पीटीआई के मुज़ाकरात जारी हैं, और ये मुज़ाकरात बैरिस्टर अली ज़फ़र कर रहे हैं। अली ज़फ़र साहब का आपने नाम सुना होगा। अली ज़फ़र साहब इमरान खान के जो
سب سے اہم کمیٹی ہے، اس کے چیئرمین بھی ہیں، کافی عرصے سے ہر لو پروفائل میں ہیں، خاموشی میں ہیں، اور وہ ایک بڑے باپ کے بیٹے ہیں جو یہ جن کے ذمہ یہ لگایا گیا، عمران خان کے بڑے بااعتماد ساتھی ہیں، عمران خان کے بہت قریب تصور کیے جاتے ہیں، اور وہ خاموشی سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہے۔ یہ انور رضا صاحب نے خبر بریک کی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ بشرا بیگم کی رہائی بھی سامنے آ جائے۔ بڑی خبر ہے، اور میں انور رضا کی چونکہ بہت عزت کرتا ہوں، تو مجھے ان کی بات پہ پورا یقین ہے کہ وہ جو کہہ رہے ہیں، اور پھر انہوں نے کہا کہ میں بڑی اتھینٹسٹی سے کہہ رہا ہوں کہ میں جو بات آپ کو کہہ رہا ہوں، میں اس پروگرام میں بھی بیٹھا ہوا تھا۔ تو انور رضا کا دعویٰ تو بہت بڑا ہے، اور دیکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ نومبر تک آپ کو نظر آ جائے گا۔ دوسری جانب عمران خان کے اور اسٹیبلشمنٹ کے معاملات اگر بہتر مزید ہو جاتے ہیں، یہ اعتماد سازی کے طور پہ بشرا کو رہا کیا جائے گا، بشرا بی بی کو، تو پھر بات آگے بڑھے گی، اور 9 مئی کے حوالے سے بھی کوئی رستہ نکل آئے گا۔ عمران خان نے رستہ دینے کو تیار ہے، لیکن اس شرط پہ دینے کو تیار نہیں ہے کہ باہر یہ شور مچے کہ وہ NRO لیا ہے انہوں نے یا معذرت کی ہے۔ وہ خان ہی ہے نا، تو پھر اپنی جگہ پہ کھڑا ہوا نظر آتا ہے آپ کو۔ اب آ جائیں یہ سلمان اکرم راجہ صاحب کے استعفے پہ۔ میرا پہلے ہی اعتراض یہ تھا کہ اگر انہوں نے استعفیٰ دینا ہی تھا، جیسے وہ کہہ رہے تھے کہ میں عمران خان کو کل جا کے ملوں گا، تو عمران خان کو ڈائریکٹ دے دیتے۔ لیکن یہاں ایک باریک گیم اس پارٹی میں چل رہی ہے۔ جو سیاسی کمیٹی ہے جس نے سارے فیصلے کرنے ہوتے ہیں، وہ 2 دفعہ ایسا ہو چکا ہے کہ سلمان اکرم راجہ جو سیکرٹری جنرل ہیں، ان کی بات کو ووٹنگ کے ذریعے مسترد کر چکے ہیں۔ ویسے تو دیکھا جائے تو ڈیموکریٹک سسٹم میں پولیٹیکل پارٹیز میں بہت بڑی بات ہے یہ، کہ وہاں پہ اتنی ڈیموکریسی ہو کہ آپ وہ کاؤنٹنگ کرائیں، ووٹنگ کرائیں، جو جیت جائے اس کی بات مان لی جائے۔ لیکن اگر یہ خوبصورت ڈیموکریسی ہے، اور میں اسے سلیوٹ کرتا ہوں، لیکن سوال تو پھر یہ ہے کہ جو لوگ ڈیموکریسی کے نام پہ کمیٹی میں بیٹھے ہیں، وہ کہیں کمپرومائز تو نہیں ہو گئے، کہیں ان کے تو ترجیحات نہیں بدل گئی؟ کیونکہ 2 چیزیں ہوئی ہیں ابھی۔ ایک چیز یہ کہ عمران خان صاحب کی جانب سے یہ بات آئی کہ الیکشن کا بائیکاٹ کیا جائے۔ اطلاعات یہ ہیں کہ جب یہ عمران خان صاحب کی تجویز پیش کی گئی بائیکاٹ نہ کیا جائے، بلکہ آئی ایم سوری، تو وہ کمیٹی کے ارکان نے 10-12 کی اس سے کہا کہ نہیں، الیکشن کا بائیکاٹ ہونا چاہیے اور ہمیں الیکشن نہیں لڑنا چاہیے۔ پھر دوسری دفعہ، اس سے پہلے محمود اچکزئی صاحب کی دفعہ بھی یہی ہوا کہ خان صاحب کا پیغام لے کے گئے اپنے سلمان اکرم راجہ صاحب کمیٹی میں، انہوں نے کہا کہ جی خان صاحب کہتے ہیں محمود اچکزئی کو بنایا جائے، لیکن پھر ووٹنگ ہوئی، اور پھر وہ میرا خیال ہے ایگزیکٹ مجھے یاد نہیں، لیکن وہ پھر 8-14 سے وٹ ہو گیا۔ جس کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب کا یہ کہنا تھا کہ جب میں بطور سیکرٹری جنرل، میری گرپ ہی نہیں ہے، میری بات ہی نہیں کوئی سنتا، میری بات ہی کوئی مطلب وہ نہیں سیریس لیا جاتا، تو مجھے اس میں کرنے کی کیا ضرورت ہے اتنا۔ وہ سلمان اکرم راجہ علیمہ خانم کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں، وہ ابھی اڈیالہ وغیرہ کے ایشو کے اندر بھی واحد وہ تھے جو علیمہ صاحبہ کے ساتھ نظر آتے تھے۔ تو یہاں پہ پھر وہ جو میں آپ سے کافی دنوں سے کہہ رہا ہوں کہ ایک گروپ ہے جو علیمہ خانم کو مضبوط نہیں ہونے دینا چاہتا۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ علیمہ خانم جو ہیں بس ایک لمٹ کے اندر کھیلتی رہیں اور اس سے باہر نہ نکلیں۔ لیکن آپ نے اگر علیمہ صاحبہ کی گفتگو سنی ہو تو ان کا یہ کہنا ہے کہ اب ہم نے بھی یہ فیل کیا ہے کہ خان صاحب جو ہمیں کہتے تھے ہم باہر آ کے کہہ دیتے تھے، لیکن ہم نے اس کا کبھی فالو اپ نہیں کیا تھا کہ بھائی جو خان صاحب نے کہا ہے اس پہ عمل ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، جس سے بہت ساری قباحتیں پیدا ہوتی ہیں۔ اب یہاں سے آپ ذرا بات سمجھیں کہ علیمہ خانم صاحبہ جو ہیں وہ بھی ڈرائیونگ سیٹ کی جانب جا رہی ہیں۔ ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کو آہستہ آہستہ کر کے آپ سمجھ لیں کہ یا تو سائڈ پہ لگایا جا رہا ہے یا بدل کیا جا رہا ہے۔ جیسے اب کافی دنوں سے آپ علی حمزہ کو نہیں دیکھ رہے ہوں گے، سلمان اکرم راجہ کی مثال آپ کے سامنے آ گئی ہے۔ شیر افضل مروت جو ہیں وہ جو منہ میں آتا ہے بولتے ہیں، وہ ایک خاتون جو انہی کے ٹکڑوں سے کیا کہتے ہیں طفیل ایسے سینیٹر بنی ہے، وہ بھی سنا۔ مجھے تو اس کا نام بھی اتنا، مجھے وہ خاتون وہ ہیں کہ میں ان کا نام تک مجھے یاد نہیں رہتا، کیونکہ میں نہیں سمجھتا کہ مشکل مرحلے پہ اپنے محسنوں کے جو اہل خانہ ہوتے ہیں ان کی طرح منہ کر کے اس طرح کی بات کرنی چاہیے۔ لیکن بہرحال جو ٹاؤٹ ہیں اور وہ ٹاؤٹ ہوتے ہیں، وہ کہیں پہ بھی بیٹھے ہوں وہ اپنا فرض جو ہے وہ پورا نبھاتے ہیں۔ وہ لوگ بھی ایسے لوگ جو ہیں وہ فرض نبھا رہے ہیں، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ
مروت کا جو میڈیا ایڈوائزر ہیں اس نے استعفیٰ دے دیا ان کی ان حرکات کی وجہ سے. بہرحال جو صورت حال ہے اب میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے کہ سلمان مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان ان کے استعفے کو ایکسیپٹ کریں گے. اور جو میں نے آپ سے بات کی بشا بی بی کی، یہ بھی بہت زیادہ دنوں کی بات نہیں ہے، ابھی کچھ دنوں میں ہی کہیں نہ کہیں آپ دیکھیے گا کوئی ایسی سچویشن بنے گی کہ بشا بی بی کو باہر لے آیا جائے گا. انور رضا کی خبر سے میں بھی کسی حد تک متفق ہوں. السلام علیکم.